یُس مےٚ پَنٕنۍ موج چھےٚ تِژھ چھَم ژٕ تہِ یہِ تھٲیزِ یاد یِتھ پٲٹھۍ یِمو ظُلُم کوٚر نا یِمن تہِ کَرِ خۄدا تہٕ خۄداے سُنٛد رسوٗل نیس تہٕ نابوٗد ییٚمہِ دُنیا پٮ۪ٹھٕ پوٗرٕ رات ہم ڈر کے مارے کانٛہہ پرٛٲتھ پتہٕ نہٕ کانٛہہ بُڈٕ سُہ چڑا دے ہمارے اوپر ہم پتہٕ چلے کہِ کہاں جایں گے میرے پاس جوان دو بیٹی آیہِ مودی بولتا ہے بیٹی بچاؤ بیٹی کو راستہ میں نکال دیا آپ یہ کیسے بیٹی بچانے والے کام کر رہے ہیں گھر توڑ رہے ہیں گیا ہماری مائیں بہنیں دوست رفیق رو رہے ہیں کل میں نے 8 بجے رات کو ویڈیو دیکھا ہے مجھے بھی رونا آیا میں بھاجپا والوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کب تک جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ظلم کرو گے اگر زمین نکالنا ہے پہلے تو چائنا سے وہ زمین حاصل کرو جو آدھا حصہ لداخ کھایا آج اس وقت ببر شیر کفن باندھ کے نکلا ہوں جموں کشمیر میں کونے کونے جاؤں گا جہاں جہاں ہمارے جموں کشمیر میں ظلم چل رہا ہے یہ ببر شیر مٹاتے رہیں گے یہ ببر شیر کبھی برداشت نہیں کریں گے یہ جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ستولی ماں کا سلوک کر رہی ہے جموں کشمیر کے لوگوں کو تنگ کر رہی ہے جموں کشمیر کے لوگوں کو مارنے کی کوشش کر رہی ہے جموں کشمیر کے لوگوں کو پریشان کرنے کی کوشش کر رہی ہے آپ نے دیکھا حال ہی کیا حالات کیا ادھر مہاجور نگر میں آج میں نے پروگرام بنایا صبح میں ببر شیر مودی سے ڈرتا ہے نہ تلوار کی دھار سے نہ گولیوں کی بچھار سے ببر شیر ڈرتا ہے صرف پروردگار سے مودی جی کون ہے میں کیوں ڈروں گا ڈرے گا وہ جو چور ہے میں کیوں ڈروں گا یہ جموں کشمیر کا زمین ہے یہ اس کا فیصلہ جموں کشمیر کے لوگ کریں گے بھاجپا والے کون چاچا بن گئے اس جموں کشمیر کے زمین کا یہ جموں کشمیر کا زمین ہے جموں کشمیر کے لوگوں کا ہے جموں کشمیر کے لوگوں کا رہے گا کہاں یہ تو غریب نہیں ہے یہ تو غریب نہیں ہے یہ تو بڑے امیر ہے آپ نے دیکھا حال کیا حالات کیا ہے انہوں نے ان چور ڈاکو نے میں تحصیلدار صاحب سے بتانا چاہتا ہوں مجھے پتا ہے آپ کو نوکری ہے نوکری تبھی ڈر رہے ہیں آپ مگر نوٹس کیوں نہیں نکالا ان کو انہوں نے غلط کیا بلاک نوٹس ان کو ڈوزر چلایا یہ ڈوزر اوپر والا جب اللہ تعالیٰ کی لاٹھی برسے گی ان کے خاندانوں پر ڈوزر برسائے گا اللہ تعالیٰ یہ یاد رکھنا میری بات انہوں نے ہمارے غریب مظلوموں پر ظلم کیا کل میں نے جموں میں دیکھا کہیں آدمی زخمی ہو گئی کہیں لوگوں کو مار پیٹ کیا یہاں بھی ایک ہمارا بھائی زخمی ہوا یہ بڑے شرم آنا چاہے ڈوب کے مرنا چاہے 5 اگست 2019 بول رہا ہے کہ جموں کشمیر اٹو ٹنگ ہے یہی اٹو ٹنگ ہے یہ ان کا باپ کا وراثت ہے یہ آپ بی جے پی والو یہ یاد رکھنا یہ آپ کی باپ کی وراثت نہیں ہے یہ جموں کشمیر کے لوگوں کا زمین ہے یہ جموں کشمیر کے لوگوں کا رہے گا یہ یاد رکھنا ببر شیر کا وعدہ ہے اگر کچھ دن کے اندر اندر بابا کا ڈوزر بند کیا تو ٹھیک ہے اگر نہیں تو میں بھاجپا والوں کو ڈوزر چلاؤں گا یہ یاد رکھنا میری بات رات بھر ہم بیٹھے ہم نے کہا نہیں کل سے کچھ بھی ہمیں یہی ٹینشن ہم سوچا ہے بلڈو جو چڑھا دیں گے پوری رات ہم بیٹھے تھے ہم کہاں جائیں گے اب ہمارا سارا توڑ دیا کشمیریوں کے گھر توڑ رہے ہیں ہم باہر سے ہمیں بھی نہیں چھوڑ رہے پھر کشمیری کو کہاں چھوڑیں گے یہ مودی جی ہمیں نہیں بخشا ہمیں بھی نہیں بخشا پھر کشمیری کو کہاں بخشیں گے مودی جی ایسا کیوں کر رہے ہیں اللہ ہی جانے ان کو کیا ہو گیا یہ کیوں کر رہے ہیں ایسا اتنا ظلم مت کریے مودی جی اتنا ظلم مت کریے ہم مسلم ہیں ہم خدا سے بولیں گے خدا کے خدا کا لاٹھی جب پڑے گا آپ کو آپ کہیں کے نہیں رہو گے آپ کہیں کے نہیں رہو گے آپ تب گرنے والے ہو ایک دم ایسے گرو گے اس دن مسلم سب ہنسیں گے آپ کے اوپر ایسے گرو گے آپ اتنا ظلم کر رہے ہو آپ لوگ گھر توڑا ہمارا کل سب توڑ دیا ہمارا اتنا نقصان کر دیا گھر بار سب توڑ دیا ہمارا جب یہ لچھ پتس روپیے سے مال پتھر اگر کنسے ژورن کی نیو ونکس ڈرگ ایڈکٹ زیادہ چلان یہ نقد روپے ونکس اتھ پتھر یہ سوچ نہیں یمو خبر یمن گنو محلت 10 دہ 15 دہ ریت زر دمو ام پتہ ونو پانے تلو یا جے سی پی یسک چلاو یمن خوش کرے تی کرت مگر اس دہن کم سے کم محلت تیتی زک نہ نہ یہ دبک دبک 7 دہ چھو تہ محلت یم سات یہ سور یل گو پتہ محلت آسن یا ناسن شیشی کتھا گو کہ سون عیال کورمو دربدر اس کرمو مجبور نبر سڑکی پہ انہ خاطر
کیاز اچھ مون اس چھ کہ بپوس بیمار ونگنس می چھ ضروری گاری کہنت کمن ذمہ دار کڈن بلا یارا بیون چھ رچ یت چھ چھ دشن کھور اچھن پنی چنمس روپے کجمس کی اس چھ لون تلمت اچھ بینکو پر لون اونمت بینکو پر لون تلمت اچھ چھ کاروبار یت چالو کرمت اس چھ نبرمن باپارن ہز روپے اشتدارن لوکن یو سرکل یو کاروبار یہ کن چلان مگر یمو سوچنی خبر اس کرو یمو سے وچو گڈ ون اگر ون ڈرائیو کرن اگر یم روڈ پہ ڈرائیو کران کران یہن اس سوچو نا اور آئی اس وٹو پان اس پانن حساب کتاب اس وٹو پان گو کہ یم آئی منزس یلی منزس آئی اس گئی نلجس اورش پتہ نلجس اورش پتہ یو وچھ تے پان اس تہ چھوڑ نی یت سیت او چھ دپان اس اگر ون کینس کر کھڑا کرو خبر اس پٹھ ما کرن کان ایکشن اس من گاون بان ٲخر چھ انسان ونکینس ات سرکارس کھوژان اہن حظ یہ حکومت چھ آسان تتھ پیوان أس کھوژان ونکینس اس سیت کرتن کان انصافا باقی چھ اس سیت اس اگر تھی ونیو اس دمو تہ ساری پن لیجری خاطر دمو ونکینس تہ چک تھی نفر اس نش کام کران تھی وچھو کتھ نفر چھ اس سیت کام کران زہ چول اگر نہ یت پٹھ آسن اس یمو نہ دوبارہ زہ یت میڈیاس بروٹ زہ چول چھ ونکینس برابر اس کیاز ساری گئی ونکینس بے گھر تم چھ ونان ساری اس نیرو کامہ مال کتہ تراو اہن حظ اس ونکینس روپیہ لچھ کڑان گھر ونکینس مول اس یمن ریڈ والین دین یت پٹھ اس غریبن مظلومن سات ظلم لوگو کرن موجی ژما لاگ واتن کہ بہ چھ نیچو یت ہات یاد بہ چھ نیچو بس چانہ موجب آس یور یل مے وچھ رات ودان اسک کہین چھ پرواہ ژمن نیچو تی چانہ خاطر خون خون دین خاطر چھ نیچو راگا منز کڑ خون سدی سے تو پشرا اللہ تعالی ما ہیت ٹینشن رزق چھ نہ ما ژور نہ ات کہ رزق چھ سون اللہ تعالی ساتھ مر بات وقت ہے تو بیس کی چھ بو کوئر بالا جی بے باج بالا بول چھ سا کی چھ اوان کارز دار بچ بارا کی تے من اس کر میں سار بر تو مک متلو رہ تو اس گری مس بیس کی اس جی چھ سی اس متلو رہ می اچ بوزر کرز بارا پل چھ کی دی من شرم انا چاہے ان باج با سرکار کو ڈوب کے مرنا چاہے اگر اس مار کی آسو آپ کو پر برسے گا یہ یاد رکھنا باجبا والو سدھر جاؤ اگر اس ماں کا آسو برسے گا نیست نابود ہو جاؤ گے آپ دیکھنا یہ ہماری ماں کس طرح رو رہی ہے کس طرح ظلم کر رہے ہیں آپ چور بدماش اچھا کو گاش دی وے وچھ ہٹ دے دی وچھ ہٹ سپریش دی گے مگر یہ بچ چھ بھی جگل یہ چھ میں مسور چھ کورے پالا مولس باج پالا مجھے سمالا کو